ویورس کو، سٹی ٹو کے ویورس کو، اپنے طالب علموں کو، اپنے سارے تمام اسٹاف کو تہل دل سے عید مبارک پیش کرتا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ عید سب کو ہمیں خوشیوں کے ساتھ، اپنے خاندان کے ساتھ، سب کے ساتھ ملائے گی. جتنی بھی دعائیں اس میں مہینے میں مانگی ہیں، اللہ میاں ہمارے دعاؤں کو قبول فرمائے گا. شکریہ.